बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पंजाब यूनिवर्सिटी ने कोविड-19 के बाद BA BSc ऑनर्स MA MSc के डिफरेंट प्रोग्राम्स में और मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स में एडमिशन्स का आगाज़ कर दिया है। इसका बाकायदा तौर पे ऑनलाइन फॉर्म फिल किया जाएगा जो कि 7 सितंबर से पंजाब यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे और डिफरेंट कॉलेजेस की और इंस्टीट्यूट्स की वेबसाइट्स पे अवेलेबल होगा। इस सिलसिले में पंजाब यूनिवर्सिटी अपने फॉर्म 28 सितंबर 2020 तक जमा करेगी और उसके बाद मेरिट लिस्टें आवेज़ किए जाएंगी। अजीज़ तलबा तालिबात, ये जो मैं अभी आइंदा आने वाले दिनों में भी और आज की वीडियो भी उन इंटरमीडिएट स्टूडेंट्स के लिए और ऐसे जो ग्रेजुएट स्टूडेंट्स के लिए बनाता रहूँगा ताकि उनको गाइडेंस मिल सके और वो एडमिशन्स में अपने प्रॉपर तरीके से ले सकें। इस सिलसिले में इंटरमीडिएट के स्टूडेंट्स जिनके अभी रिज़ल्ट आने हैं वो लोग भी अप्लाई कर सकते हैं। इस तरह BA BSc के तलबा तालिबात जिनका 3rd ईयर का रिज़ल्ट आ चुका है वो लोग भी सकते हैं। इसी तरह मैं आपको आने वाले दिनों में इसकी डिफरेंट डिपार्टमेंट्स में जो लास्ट मेरिट्स क्या आए थे उसकी मेरिट लिस्टें जो लगेंगी और किस तरह मेरिट कैलकुलेट किया जाएगा इसके हवाले से मैं बात करूंगा। इसी तरह जो ऑनलाइन फॉर्म आपने जमा करवाना है वो किस तरह फिल किया जाएगा, उसमें कौन कौन सी रिक्वायरमेंट्स हैं वो भी मैं आपको कंप्लीट फॉर्म फिलिंग की तरीक़ेकार बताऊंगा। आप जब मेरी वो वीडियोस देखेंगे उसमें मैं कंप्लीट तरीके से बताऊंगा। आज मैं सिर्फ आपको इंफॉर्मेशन देनी है कि आपकी जो बेसिक टर्म्स एंड कंडीशंस क्या हैं और उन पे आपने कैसे अमल करना है। अजीज़ तलबा तालिबात, अभी जो एडमिशन्स का आगाज़ किया गया है इसमें BSc ऑनर्स के मुख्तलिफ प्रोग्राम्स हैं, बैचलर ऑफ साइंस के हैं, B.Ed का प्रोग्राम है, बैचलर ऑफ बिजनेस एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का प्रोग्राम है, बैचलर ऑफ फाइन आर्ट्स का है, बैचलर ऑफ कॉमर्स का है, बैचलर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन का है और इसके साथ साथ मास्टर ऑफ आर्ट्स और मास्टर ऑफ एजुकेशन, मास्टर ऑफ साइंस, मास्टर ऑफ फाइन आर्ट्स, मास्टर ऑफ इंफॉर्मेशन एंड मैनेजमेंट के प्रोग्राम शामिल होंगे। अजीज़ तलबा, और उनमें बड़ी इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो प्रोग्राम्स होंगे ये मॉर्निंग और सेल्फ सपोर्टिंग प्रोग्राम्स में होंगे। सेल्फ सपोर्टिंग प्रोग्राम में आफ्टरनून प्रोग्राम्स हैं, रेप्लिका प्रोग्राम्स हैं और इवनिंग प्रोग्राम्स हैं। मॉर्निंग की मैं बताना आपको ज़रूरी समझता हूँ कि मॉर्निंग प्रोग्राम्स की फ़ीस सेल्फ सपोर्टिंग प्रोग्राम से कम होती है और उसका मेरिट मॉर्निंग प्रोग्राम का सेल्फ सपोर्टिंग प्रोग्राम से थोड़ा सा ज़्यादा होता है। इसलिए आप अगर अपने मार्क्स को देखते हुए अप्लाई करें कि आपने मॉर्निंग में अप्लाई करना है या सेल्फ सपोर्टिंग में अप्लाई करना है। इसी तरह अगर आपने जिस प्रोग्राम में भी अप्लाई करना है उसके लिए आप सेपरेट एप्लीकेशन जमा करवाएंगे। अगर आपकी सेपरेट एप्लीकेशन नहीं होगी तो आपको एडमिशन के लिए इनएलिजिबल कर दिया जाएगा। आप अपनी हर प्रोग्राम के लिए सेपरेट एप्लीकेशन जमा करवाएं। इसी तरह किसी तालिब इल्म ने मेरिट के अलावा किसी मखसूस कोटा पे अप्लाई करना है, जैसे किसी रिज़र्व सीट पे करना है, स्पोर्ट्स की सीट पे करना है या एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटीज़ पे करना है, तो उसके लिए वो सेपरेट फॉर्म जमा करवाएंगे। और ये आप नोट रखें कि हर प्रोग्राम के लिए आप हर प्रोग्राम के लिए आप सेपरेट एप्लीकेशन ज़रूर जमा करवाएंगे। अजीज़ तलबा तालिबात, मैं आपको BA BSc ऑनर्स के जो प्रोग्राम्स हैं या बैचलर लेवल के जो प्रोग्राम्स हैं उनकी जो रिक्वायरमेंट है वो 24 साल की एज है, कम से कम 24 साल की एज होनी चाहिए और आपकी FA FSc या इक्विवेलेंट सर्टिफिकेट में कम से कम 2nd डिवीज़न होनी चाहिए, अदरवाइज़ आप अप्लाई नहीं कर सकते। इसी तरह ऐसे तलबा तालिबात जिन्होंने FA FSc का या इसके इक्विवेलेंट सर्टिफिकेट का पार्ट 1 किया है एनुअल या सप्लीमेंट्री 2019 में, वो और 2nd डिवीज़न है, वो एलिजिबल होंगे, वो इन प्रोग्राम्स में दाखिला ले सकते हैं। और उनको बाद में प्रोविजनली एडमिशन के बाद जब उनको फाइनल रिज़ल्ट कार्ड मिलेगा तो वो अपना सर्टिफिकेट या जब वो जमा करवाने के पाबंद होंगे। अगर वो जमा नहीं करवाएंगे तो उनका एडमिशन ऑटोमेटिकली कैंसिल कर दिया जाएगा। इसी तरह मैं आपको ये भी बता दूं कि आपका अगर रिज़ल्ट जो है 28 सितंबर तक किसी बोर्ड का नहीं आता तो वो एडमिशन उस वक्त तक कंटिन्यूएशन में रहेगा जब तक उनका रिज़ल्ट नहीं आ जाता। जब वो 2nd ईयर का रिज़ल्ट आएगा तो वो रिज़ल्ट जमा करवाने के स्टूडेंट्स खुद पाबंद होंगे, अदरवाइज़ उनका एडमिशन कैंसिल भी हो सकता है। इसी तरह अजीज़ तलबा तालिबात, जो स्टूडेंट्स MA MSc के या इसके इक्विवेलेंट प्रोग्राम में दाखिला लेना चाहते हैं उनके लिए मिनिमम रिक्वायरमेंट BA BSc या इक्विवेलेंट डिग्री है और उसमें कम से कम 2nd डिवीज़न होनी चाहिए।
اور ایسے طلبہ طالبات جو کرنٹلی جن کا اینول 2020 تھا وہ پارٹ 1 کی بیس پہ یعنی 3rd ایئر کی بیس پہ ایڈمیشن کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. لیکن ایسے طلبہ طالبات کے لیے ضروری ہے کہ جب وہ جنہوں نے بی اے بی ایس سی آن لائن ایگزام دیے ہیں یا اس کے بعد ٹریڈیشنل دیں گے تو ان کا پاس کا رزلٹ جمع کروانا مسٹ ہوگا. اگر اسٹوڈنٹس یہ جمع نہیں کرواتے تو ان کا بھی ایڈمیشن کینسل ہو جائے گا. اس لیے یہ نوٹ رکھیں کہ اسی وقت آپ فیسیں جمع کروائیں تاکہ آپ کی فیس ضائع نہ ہو. عزیز طلبہ طالبات، یہ سارے ایڈمیشنز مکمل میرٹ کی بنیاد پر ہوں گے. جب میرٹ کی بنیاد پہ ہوں گے، میرٹ کی کیلکولیشن کیسے ہوگی یہ میں سیپریٹ ویڈیوز میں ہر پروگرام کے حساب سے، ہر ڈپارٹمنٹ کے حساب سے آپ کو بتاتا رہوں گا. آپ میری آئندہ آنے والی ویڈیوز کو بھی دیکھیے گا تاکہ میں آپ کو ایگزیکٹلی کیلکولیشن کر کے بتا سکوں یا آپ خود گھر میں کیلکولیٹ کر سکیں کہ کس طرح میرٹ کو کیلکولیٹ کیا جائے گا. اسی طرح ویریس ایلیجبلٹی کرائٹیریاز اس ایڈورٹیزمنٹ کے اندر ہیں جو میں آپ کو یہ ویڈیو میں شیئر کر رہا ہوں. آپ ان کو دیکھیے گا تاکہ آپ کو ایگزیکٹلی انفارمیشن ملتی رہے گی کہ آپ نے کس پروگرام میں اپلائی کرنا ہے، کس کے لیے آپ ایلیجبل ہیں. اسی ایک بڑی امپورٹنٹ بات آپ کو بتا دوں کہ آپ جو لیٹ سٹوڈنٹس ہیں، سینئر سٹوڈنٹس ہیں، وہ بھی اپلائی کر سکتے ہیں، لیکن ان کو ہر پروگرام کے لیے ان کا 1 سال گزر جائے گا تو اس کے 2 مارکس کاٹے جائیں گے. جب فائنل میرٹ بنے گا ان کے 1 سال کے 2 نمبر کاٹے جائیں گے اور میکسیمم 5 سال پرانے سٹوڈنٹس یا 5 سال پرانے یا 5 سیشن جنہوں نے پہلے کیا ہوا ہے وہ اس کے ایڈمیشنز کے لیے ایلیجبل ہوں گے. اس لیے آپ اپنے میرٹ کو کیلکولیٹ کرتے ہوئے اس بات کو ضرور مد نظر رکھیں. عزیز طلبہ طالبات، یہ بھی میں آپ کو بتانا مقصود سمجھتا ہوں کہ اس میں پروگرامز میں ڈفرینٹ ریزرو سیٹس ہیں، جس میں سپورٹس کوٹا کی سیٹس ہیں، اس میں ڈفرینٹ بورڈ سے یا ڈفرینٹ یونیورسٹیز میں جو پلیئرز کھیلے ہوئے ہیں ان کی سیٹس ہیں. ان کے لیے سیپریٹ آپ نے اپنے ڈاکومنٹس جمع کروانے ہوں گے، وہ بھی اس ایڈورٹیزمنٹ میں ڈیٹیل میں ایکسپلین کیا ہوا ہے. اس کے علاوہ سپورٹس کوٹا کے علاوہ ڈفرینٹ پروونسز کی سیٹس ہیں، جیسے بلوچستان کی، گلگت بلتستان، KP کے، سندھ کی اسٹوڈنٹس کی سیٹس بھی ہیں. اس طرح پاک آرمی کے شہداء کے بچوں کی سیٹس ہیں، سیکورٹی فورسز کی سیٹس ہیں جو کہ ان کے اداروں سے نامینیٹڈ بچوں کے لیے ہوں گی. اس لیے جب بھی آپ اپلائی کریں تو آپ اپنی کمپلیٹ ڈاکومنٹیشن کے ساتھ اپلائی کریں تاکہ بعد میں کسی کو کوئی افسوس نہ ہو کہ انہوں نے فلاں جگہ پہ فلاں ڈاکومنٹ نہیں پرووائڈ کیا. یہ بہت امپورٹنٹ ہے، اس کو ضرور آپ نوٹ رکھیں. عزیز طلبہ طالبات، ان ریزرو سیٹس کے علاوہ کچھ سیٹس فارن سٹوڈنٹس کے لیے اور اوورسیز سٹوڈنٹس کے لیے بھی ہیں، وہ بھی ان پروگرامز میں اپلائی کر سکتے ہیں. ان کی ریزرو سیٹس بھی ہیں، اس لیے جو سٹوڈنٹس فارن ہوں گے یا اوورسیز ہوں گے وہ ان سیٹس پہ اپلائی کریں. اسی طرح میں طلبہ طالبات کو یہ بتانا بھی ضروری سمجھتا ہوں کہ جس پروگرام میں جس ڈسپلن میں اپلائی کریں، اگر فار ایگزامپل آپ کسی BSc سوشیالوجی میں اپلائی کر رہے ہیں تو اس کے مارننگ پروگرام کے لیے سیپریٹ اپلائی کریں، سیلف سپورٹنگ پروگرام میں سیپریٹ کریں، ایوننگ پروگرام میں سیپریٹ کریں، سپورٹس کوٹا پہ کر رہے ہیں سیپریٹ کریں. یعنی جس میں جو چاہتا ہے وہ سیپریٹ اپلائی کرے گا. اور اس میں ایک اپلیکیشن جمع کروانے کی 500 روپیز فیس ہے جو آپ کو جمع کروانی ہوگی. اس میں کہاں پہ آپ نے جمع کروانی ہے؟ اس میں حبیب بینک، یونائٹڈ بینک کی برانچز کے کوڈز دیے ہوئے ہیں، اکاؤنٹ نمبر بتائے ہوئے ہیں اس ویب سائٹ کے اوپر. ان کو آپ دیکھتے ہوئے ان میں فیس جمع کروائیں گے اور وہ اپنے ڈاکومنٹس کے ساتھ اٹیچ کریں گے. عزیز طلبہ طالبات، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ پنجاب یونیورسٹی کے 2 کیمپسز بھی ہیں جو گجرانوالہ اور جہلم میں ہیں. ان کا ایگزامینیشن شیڈول بھی سیم ہوگا اور سیم کرائٹیریا ہوگا. ان کے فارمز بھی آپ نے اسی طریقے سے اپلائی کرنا ہوں گے. اور یہ بھی میں امپورٹنٹ بات بتا دوں کہ پنجاب یونیورسٹی ہاسٹلز کی فیسلٹی پرووائڈ کرتا ہے جو کہ صرف مارننگ کے اسٹوڈنٹس کو پرووائڈ کی جائے گی. سیلف سپورٹنگ یا آفٹرنون یا ایوننگ پروگرام کے اسٹوڈنٹس کو اپلائی نہیں کی جاتی، اس لیے ان کو وہ ہاسٹل نہیں ملے گا. امپورٹنٹ انسٹرکشنز میں سب سے اہم بات یہ بھی ہے کہ آپ نے آن لائن ہی فارم جمع کروانے ہیں. کسی قسم کی اپلیکیشن پنجاب یونیورسٹی کے سینٹرل ایڈمیشن آفس میں یا کسی ڈپارٹمنٹ میں یا کالج میں یہ ریسیو نہیں کی جائے گی، نہ ہی پوسٹل یا کوریئر کے تھرو اس کو کیا جائے گا. اس لیے آپ اپنی اپلیکیشنز آن لائن جمع کروائیں اور اس کی ریسیٹ فیس وہاں پہ اپلوڈ کریں. اسی طرح جو لوگ سلیکٹ ہوں گے، جو طلبہ طالبات جن کا ایڈمیشن ہوگا، ان کو کسی قسم کا کال لیٹر یا فون کال نہیں کی جائے گی. وہ میرٹ لسٹ پنجاب یونیورسٹی کی ویب سائٹ سے خود دیکھتے رہیں اور جیسے ہی ان کا ایڈمیشن ہو وہ اپنے ڈیو ٹائم کے اندر فیسیں جمع کروائیں تاکہ ان کا ایڈمیشن کنفرم ہو سکے. ادروائز ان کا ایڈمیشن نیکسٹ اسٹوڈنٹ کو آفر کر دیا جائے گا. عزیز طلبہ طالبات،
یہ ٹوٹل انفارمیشن تھی BA/BSc آنرز MA/MSc آنرز میں ایڈمیشن کے حوالے سے۔ اگر اس قسم میں کوئی کیوری ہو آپ اپنے کمنٹ میں لکھ کے بھیجیں تاکہ میں اس کو پراپرلی ایڈریس کر سکوں۔